ہمیں منظور ہے ہند الولی کا فیصلہ، ہاں ہمیں منظور ہے ہند الولی کا فیصلہ، کیا کہ دین کی پناہ حسین ہے، دین کی پناہ حسین، دین کی پناہ حسین، دین کی پناہ حسین ہے۔ تصویر کا نام حسین ہے، جس کفر دا سینہ چاک کیتا، اس تیر دا نام حسین ہے، در اصل اسلام دی دنیا وچ تشہیر دا نام حسین ہے، میں پارس کیوں نہ فخر کراں، پیر دا نام حسین۔ تکرار سن لیجیے، شمر لانتی اور حسین پاک کے مابین، ہر دوسرے مصرے پر سبحان اللہ آپ پر کہنا واجب ہے، کبھی عشق کی بارگاہ میں ایسے بھی قانون ہوتے ہیں، یہ شمر بولا کہ میں پانی بند کر دوں گا، حسین بول کے اس پر بھی صبر کر لوں گا، یہ شمر بولا ادھر برچیاں ہیں بانے ہیں، حسین بولے ادھر سر کٹانے والے ہیں، یہ شمر بولا کہ طوفان کا میرے لاہوں، حسین بولے ہزاروں کو میں اکیلا ہوں، یہ شمر بولا کہ تجھ پر بڑا ستم ہوگا، حسین بولے کہ اللہ کا کرم ہوگا، یہ شمر بولا کفن تک نہ ڈالا جائے گا، حسین بولے کہ جنت سے جوڑا آئے گا، یہ شمر بولا میں جابر ہوں جبر کہتا ہوں، حسین بولے میں سید ہوں صبر کرتا ہوں، یہ شمر بولا ابھرتا ہوا چلا Yeah.